आज़ाद जम्मू व कश्मीर पुलिस के 59 स्क्वाड की पासन आउट तकरीब पुलिस ट्रेनिंग स्कूल मुजफ्फराबाद में मुनक्किद हुई, जिसके मेहमान खुसूसी वज़ीर आज़म आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू व कश्मीर चौधरी अनवारुल हक थे। आज़ाद जम्मू व कश्मीर पुलिस के 59 स्क्वाड में पुलिस ट्रेनिंग स्कूल से 571 जवान पास आउट हुए। मेहमान खुसूसी वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने पासन आउट परेड का मुआयना किया। इस मौके पर पुलिस के चाको चौबंद दस्तों ने वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक को सलामी भी पेश की। दश्त पे दश्त हैं, दरिया भी न छोड़े हमने, मैंने ज़ुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। काफी नंबर 5 की कैसे सब इंस्पेक्टर्स रोड नंबर 6 की गिरफ्तारी जावेद अब्बासी, शफकत रणवीर, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर। कंपनी नंबर 7 की क़यादत कर रहे हैं सदीक हासन के मेहमान खुसूसी को इस्लामी पेश करते हुए इस्लामी के चुंदरा के सामने से गुजर रहे हैं। वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक ने ट्रेनिंग के दौरान शानदार कारकर्दगी दिखाने वाले जवानों को नकद इनामात और तरीफी असनाद दे एक सर्टिफिकेट में नकद इनाम। चार सौ 92 रिजर्व पुलिस को बेस्ट फाइटर करार दिए जाने पर एक ही सर्टिफिकेट में नकद इनाम मुबलग 10,000 रुपये। अदनान रफ़ी रिक्रूट कांस्टेबल नंबर 712 शोबा रिजर्व पुलिस, कानून में स्वयं पोजीशन हासिल करने पर एक तारीफी सनद में नकद इनाम। अदनान रफ़ी। अब्दुल कादिर रिक्रूट कांस्टेबल नंबर 845 रेंजर्स पुलिस को परेड में स्वयं पोजीशन हासिल करने पर एक ही सर्टिफिकेट में नकद इनाम। लायक के तहसीन हैं ये जवान महताब अहमद रिक्रूट कांस्टेबल नंबर 1921 रिजर्व पुलिस को फायर में स्वयं पोजीशन हासिल। इस ट्रेनिंग स्कूल मुजफ्फराबाद से 59 पासन आउट परेड में 571 अहलकार शरीक थे, जिनमें 56 ख्वातीन अहलकार भी शामिल थीं। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने तकरीब से खिताब भी किया। दबाव से पाक अहकामात और जितनी हुकूमती वसाइल में गुंजाइश है वो सब आपको फराहम करने की यकीन दिलाता हूँ। तो को क्या करता हूं कि आप आज जिस शोबा में अपनी अमली जिंदगी में कदम रख रहे हैं, बहसीयत मजमूई नेक नामी के हवाले से उस पर बहुत से सवालिया निशानात आते हैं और उसकी बुनियादी वजह क्या है? वो है थाना कल्चर। बुनियादी तौर पर पुलिस स्टेशंस अवाम के जानो माल और इज्जत नफ्स के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कायम किए गए हैं, जहां पे हर बदमाश आदमी को जाने से खौफ महसूस करना चाहिए। लेकिन बदनसीबी है, अलमिया है हमारी सोसाइटी का कि शुरफा थाने जाने से घबराते हैं और बदमाश काबिल फख्र अंदाज में जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम अल्हम्दुलिल्लाह आज़ाद कश्मीर में इस कल्चर ने अभी तवानाई नहीं पकड़ी। यहाँ हम अपनी रवायात के ताबे जिंदा हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इस पर फख्र भी महसूस करते हैं। और मैं आप तमाम से ये तवक्को रखता हूं कि जब आप अपनी जिम्मेदारियां संभालें तो आपके जज्बों की दहशत
بدماشوں کے دلوں پر قائم ہو اور شرفا بڑی استقامت اور دلیری سے آ کے آپ سے اپنے مسائل شیئر کر سکیں۔ ساتھ ہی ساتھ مجھے بتایا گیا کہ آج آپ کے پریڈ کمانڈر کا بھی آخری دن ہے۔ رائے صاحب، میری طرف سے آپ کو اپنی سروس مکمل کرنے پر مبارکباد۔ مجھ سمیت بہت سے وزراء اعظم نے آپ سے سلامی حاصل کی ہے اور بڑی جاندار اور خوبصورت پریڈ کمانڈر ہیں آپ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو آنے والی زندگی میں بھی اسی طرح استقامت اور کامیابی سے امکنات ہو۔ آزاد کشمیر پولیس نے افواج پاکستان اور ملک کی پیراملٹری فورسز کے تعاون سے ہمیشہ قومی نوعیت کے فرائض بطریق آسن سار انجام دیے ہیں۔ آزاد کشمیر میں ان انتخابات کے انعقاد کا مرحلہ ہو یا کسی بھی دیگر حصہ میں امن و امان بحال رکھنے کے لیے متعلقہ انتظامیہ کی معاونت کرنا ہو، آزاد کشمیر پولیس نے ہمیشہ اعلیٰ پیشہ ورانہ صلاحیت کا مظاہرہ کیا ہے، جس پر مجھے اور آزاد کشمیر کے عوام کو فخر ہے اور رہے گا۔ دہشت گردی کے طریق ادوار میں دشمن کا مقابلہ کرتے ہوئے اپنے لہو سے امن کی شمع روشن کرنے والے افواج پاکستان کے افسران، جوانوں اور ملک بھر کی پولیس فورسز کا شہداء کو سلام عقیدت پیش کرنا مجھ پر فرض ہے۔ اللہ تعالیٰ ان قربانیوں کو قبول فرمائے۔ دہشت گردی کی شدید ترین لہر کے دوران آزاد کشمیر پولیس نے مثالی کارکردگی پیش کرتے ہوئے نہ صرف انہوں نے پولیس آڈیٹوریم کے قیام اور پولیس ٹریننگ سکول کلیلہ کے روپے دینے کا اعلان بھی کیا۔ تقریب میں موسٹ سینئر وزیر کرنل وقار احمد نور، وزراء حکومت چودھری محمد رشید اور سید بازل علی نقوی، چیف سیکرٹری دا محمد برچ، انسپکٹر جنرل پولیس ڈاکٹر امیر احمد شیخ، مشیر وزیر اعظم سردار احمد صغیر، ایڈیشنل آئی جی طاہر محمود قریشی سمیت سیکرٹری صاحبان، سربراہان محکمہ جات اور پولیس کے اعلیٰ افسران اور عین شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تقریب میں انسپکٹر جنرل پولیس ڈاکٹر امیر احمد شیخ نے وزیر اعظم آزاد کشمیر سمیت دیگر مہمانوں کا تقریب میں شرکت پر مہمان خصوصی محترم وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر چودھری انور الحق صاحب، سینئر منسٹر وقار صاحب، چیف سیکرٹری آزاد جموں اینڈ کشمیر، دیگر معزز حاضرین، اعلیٰ سول فوجی افسران، خصوصی طور پہ ان تمام خاندانوں، ان والدین کو میں خوش آمدید کہتا ہوں جو یہاں پہ اپنے بچوں کی آج کی پاسنگ آؤٹ پریڈ میں شرکت کرنے کے لیے آئے۔ تمام کو السلام علیکم۔ میں تمام معزز مہمانان گرامی، خصوصی طور پہ وزیر اعظم چودھری انور الحق صاحب کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ پولیس ٹریننگ سکول میں پاس آؤٹ ہونے والے کیڈٹس کی بھرپور اخلاقی، عسکری اور عصر حاضر کے تقاضوں کے مطابق ٹریننگ کی گئی ہے، تفتیش کے شعبہ کو مزید مؤثر بنا رہے ہیں۔ پولیس ٹریننگ کا معیار بہتر بنایا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پولیس عوام کی خدمت گار ہے، پولیس کا کام عوام کے تحفظ اور قانون کی عملداری کو ہر ممکن یقینی بنانا ہے۔ انہوں نے پاس آؤٹ ہونے والے ریکروٹس کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ امید ہے کہ وہ ملک و قوم کی خدمت میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے۔ تقریب میں ایس ایس پی پرنسپل پولیس ٹریننگ سکول مظفرآباد راجہ عبدالقدوس نے پاس آؤٹ ہونے والے ریکروٹ سے حلف بھی لیا۔ وفادار رہوں گا اپنے سینئر حکام کے ہر جائز حکم کی تعمیل کروں گا۔ دوران سروس جو بھی فرائض میرے سپرد کیے جائیں گے میں ان کو ایمانداری، دیانتداری اور وفاداری سے انجام دوں گا۔ تقریب ختم ہوتے ہی پاس آؤٹ ہونے اور ریکروٹس کے عزیز رشتہ داروں نے پولیس مرد و خواتین کے گلے میں پھولوں کے ہار ڈالے اور کامیاب ریکروٹس کو مبارکباد دی اور خوشی کا اظہار کیا۔ محمد لطیف، عوام نیوز، مظفرآباد، آزاد کشمیر۔